जी अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूँ खाकसार। व्यूवर्स, आज की इस व्लॉग के अंदर, आज की इस वीडियो के अंदर मैंने आप सबसे कोर कमेटी और एडवाइजरी मेंबर के बारे में जो है ना इंफॉर्मेशन देनी है, और साथ में आपको बताना है कि कोर कमेटी कहाँ तक पहुँची है, कहाँ तक उसका जो लहमल है वो पहुँचा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे मुअद्दिबाना आजिज़ाना दरख्वास्त है कि अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो उसको सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। व्यूअर, सबसे पहले मैं बात करूंगा मीडिया एडवाइज़र के बारे में। कोर कमेटी की मुशावरत से और कोर कमेटी ने जो हमारे ज़िम्मे काम लगाया और कोर कमेटी ने जो सेलेक्ट किया वो सिर्फ़ और सिर्फ दो यूट्यूब चैनल हैं, जिसमें पहले नंबर पर सलीम जुम्मट साहब का चैनल है और सेकंड नंबर पर खाकसार का जो चैनल है। आप इन दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि कोर कमेटी का जितना भी लहमल होगा वो सिर्फ़ और सिर्फ इन्हीं दो यूट्यूब चैनल के ज़रिए कौम तक पहुँचाया जाएगा। सेकंड बात ये है कि कोर कमेटी किस तरह मार्ज़ वजूद में आई और किसने बनाई। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज के अंदर बता देना चाहता हूँ कि कोर कमेटी ना तो सैफुर रहमान ख़ान न्याई साहब ने बनाई, कोर कमेटी ना तो राजा रियाज साहब ने बनाई, कोर कमेटी ना ही किसी B4USRG के टॉप मेंबर ने या लीडरशिप ने बनाई है। ठीक है, ये कोर कमेटी सैयद कमर शाह साहब ने बनाई है। क्यों बनाई है? क्योंकि अहबाब, जैसा कि आपको पता था कि पिछले दिनों कई कमेटियां बनी, कई शूरा बनी, फिर उनके अंदर जो है ना ब्लैक मेलिंग की गई सैफुर रहमान ख़ान न्याई साहब को। तो ये जो कमेटी है ना ब्लैक मेलिंग करती है, ना ये पेड है, ये सिर्फ़ और सिर्फ खालिसतन अल्लाह की रज़ा के लिए बनाई गई है। इस कमेटी में टोटल 11 मेंबरान हैं, 2 मीडिया एडवाइज़र हैं और 9 अदर मेंबरान हैं। कमेटी के जो कायदीन हैं उनमें से चौधरी खालिद फ़ारूक साहब और सैयद कमर शाह साहब हैं। ये 2 कमेटी के जो है ना कायदीन हैं, और बाकी जो 2 मीडिया एडवाइज़र 4 हो गए और 7 लोग और हैं जो कि पढ़े लिखे, सुलझे हुए और जो है ना अक्लमंद और दानिशमंद हैं। ठीक है जी, ये वो लोग हैं जिन्होंने इस ग्रुप के अंदर हलफ दिया कि हम अपने ज़ाती मफाद को पसे पर्दा डाल देंगे, हम सिर्फ़ और सिर्फ 6 लाख लोगों की अकामोडेशन के लिए काम करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस कमेटी के जितने भी मेंबरान हैं वो अपने हलफ पर पाबंद हैं और वो रात दिन एक किए हुए मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। आपको अगर मैं अंदर की बात बताऊं तो हमारी डेली डिस्कशन होती है, डेली एक नहीं सैकड़ों पॉइंट्स आते हैं और उन पॉइंट्स पर अलग अलग डिस्कशन होती है। फिर उन पॉइंट को सामने रखते हुए हम सैफुर रहमान ख़ान न्याई साहब को भी ज़ात को सामने रखते हैं, 6 लाख लोगों को भी सामने रखते हैं, फिर हम कानूनी मामलात को भी सामने रखते हैं। तो इस डिस्कशन में काफ़ी सारी चीज़ें जो है ना हमारे सामने आ रही हैं, लेकिन यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ कि तकरीबन तकरीबन 50 to 60% जो वर्क है वो कोर कमेटी ने मुकम्मल कर लिया है। और सैयद कमर शाह साहब का जो है ना CEO साहब से रब्ता है, वो CEO साहब से रब्ते में हैं और CEO साहब से वो टाइम ले रहे हैं। जैसे ही CEO साहब टाइम देंगे, ये कोर कमेटी के 11 के 11 अरकान अगर अल्लाह ने चाहा तो डायरेक्ट सैफुर रहमान न्याई साहब से मुलाकात करेंगे और इन 6 लाख लोगों की अकामोडेशन की बात करेंगे। ऐसी अकामोडेशन करेंगे जिसमें मैं बारहा मरतबा इस बात के अदा कर चुका हूँ कि जिसमें सैफुर रहमान ख़ान न्याज़ी साहब की ज़ात को भी नुकसान ना पहुँचे, उनके मामलात को भी नुकसान ना पहुँचे और 6 लाख लोगों को भी उनकी अमानतें मिल जाए। ठीक है, तो कमेटी इस पे काम कर रही है। यहाँ पर मैं एक और बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि कमेटी जो है ना वो अपनी तरफ से अल्लाह की रज़ा के लिए काम कर रही है, ना कमेटी किसी की डिक्टेशंस पे जो है ना अमल करती है और ना कमेटी को डिक्टेशन दी जाए। ये एक अर्ज़ है मुअद्दिबाना। उसके पीछे रीज़न क्या है कि 6 लाख मेंबरान हैं और कुछ तो जनाब वो लोग भी हैं कि जी प्राइस शादी में अब्दुल्ला दीवाना, जिनका कोई लेना देना भी नहीं है, वही जनाब आ जाते हैं सोशल मीडिया के ऊपर मुख्तलिफ ग्रुप्स के अंदर कि आप कोर कमेटी कहाँ तक पहुँची, कोर कमेटी ने क्या किया, कोर कमेटी कर क्या रही है। मेरे भाइयों, ये इंतहाई जो है ना हसास मसला है। हमने तमाम मामलात को सामने रखना है,
ہم نے تمام معاملات کو مد نظر رکھتے ہوئے پھونک پھونک کر قدم رکھنا ہے۔ جس طرح ماضی کے اندر جو ہے نا ایک لائحہ عمل دیا گیا، اور پھر کچھ لوگ ایسے اٹھے جنہوں نے بلیک میل کرنا شروع کیا، جب وہ بلیک میل نہ کر سکے تو پھر وہ چلے گئے اداروں کے اندر۔ تو ہم وہ والا معاملہ نہیں چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ خوش اسلوبی کے ساتھ، حسن اخلاق کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ، خلوص کے ساتھ ایک جو ہم نے جو ہے نا یہ قدم اٹھائے ہیں، اللہ رب العزت ہمیں کامیابی و کمرانی عطا فرمائے، اور یہ 6 لاکھ لوگ جو ہے نا اکاموڈیٹ ہو سکیں۔ تو ریکویسٹ کروں گا کہ بھائی کور کمیٹی کی انفارمیشن ملتے ملتے آپ کو دیر ہو سکتی ہے، کیونکہ دیر کی میں نے وجہ بتا دی ہے کہ ہم نے قانونی معاملات کو بھی مد نظر رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب قانونی معاملات کی بات آتی ہے تو لازمی بات ہے کچھ ٹائم لگ جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ جو بات ہماری سمجھ میں نہ آ رہی ہو، وہ ہمارے جو کور کمیٹی کے قائدین ہیں، وہ جب ہم ان کے سامنے رکھتے ہیں تو وہ لازمی بات ہے وہ تمام پہلوؤں پہ جو ہے نا نظر ثانی کرتے ہیں، اور پھر بتاتے ہیں کہ اس مسئلے کے لیے یہاں پر یہ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ تو لہذا آپ حوصلہ رکھیں، سکون رکھیں، ٹینشن نہ لیں، اس کور کمیٹی کی کامیابی کے لیے دعا فرمائیں۔ یہ کور کمیٹی خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کام کر رہی ہے اور آپ کی بہبود کے لیے کام کر رہی ہے، ٹھیک ہے جی، آپ کی فلاح کے لیے کام کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ لہذا آپ سب سے مؤدبانہ عاجزانہ درخواست ہے کہ آپ کور کمیٹی کے لیے دعا فرمائیں۔ باقی اگر اللہ نے چاہا تو ہماری کوشش تو یہ تھی کہ 15 دسمبر سے پہلے جناب ہم سی او صاحب سے ملاقات کر لیں اور ان کے سامنے اپنا تمام جو پیپر ورک ہے ان کے سامنے رکھ دیں، تاکہ سی او صاحب جو ہے نا ان سے بات چیت کی جائے۔ لیکن میرے خیال میں سی او صاحب کی کچھ اپنی ذاتی مصروفیات بھی ہیں، کافی زیادہ مصروفیات ہیں، اور وہ اس ٹائم جو ہیں میرے خیال میں حیدرآباد میں ہیں یا کراچی میں ہیں۔ تو جیسے ہی وہ اسلام آباد یا لاہور آئیں گے تو ہم ان سے جو ہے نا ملاقات کے لیے ٹائم لے رہے ہیں۔ جیسے سی او صاحب ہمیں ٹائم دیں گے تو ہم ان سے ملاقات کریں گے، اور آپ تمام کی جو امانتیں ہیں ان کی ریکوری کی ریکویسٹ کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر میں آپ کو یہ بات بتا چلوں کہ کچھ لوگ کور کمیٹی پر تنقید کر رہے ہیں۔ اچھا، وہ تنقید اس طرح کی کر رہے ہیں کہ جیسے وہ کور کمیٹی کو پیڈ کر رہے ہیں۔ میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ بھائی کور کمیٹی پر کسی کی تنقید نہیں بنتی، ٹھیک ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جب سارے لوگوں نے اپنی جو ہے نا کوششیں کر کے ناکام ہو گئے تو پھر اس کے بعد کور کمیٹی نے جو ہے نا یہ احسن قدم اٹھایا کہ چلیں ہم کوشش کرتے ہیں، اور اس بات کا اعادہ کیا گیا ہے، اس بات کا جو ہے نا حلف دیا گیا ہے کہ جب اگر اللہ نہ کرے اگر ہم ناکام ہو جاتے ہیں تو ہم واپس اپنی قوم میں آ کر وہ ساری کی ساری حقیقت بیان کریں گے کہ کون کس جگہ پر مخالفت کر رہا ہے اور کون نہیں چاہتے کہ لوگوں کو اکاموڈیٹ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ یہ ہم حلفاً کہہ رہے ہیں اور اپنے وعدے کے مطابق جو ہم نے حلف دیا ہوا ہے اس کے مطابق کہہ رہے ہیں کہ ہم قوم کو بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا آپ ہماری کامیابی کی دعا فرمائیں۔ اور اینڈ پر میں پھر ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ کوئی بھی یوٹیوبر جس نے کو آپ نے سبسکرائب کیا وہ آپ کو جو ہے نا خبریں دیتا ہے کہ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اس کا رسپانسیبل وہ خود ہوگا، یا اس طرح کے سوال آپ ان سے پوچھیں گے۔ مثال کے طور پر کوئی یوٹیوبر جناب کور کمیٹی کے بارے میں ایک انفارمیشن دیتا ہے اور پھر آپ جناب کور کمیٹی کے ممبران کے اوپر سوالوں کی بوچھاڑ کر دیتے ہو کہ یہ کیوں ہوا، فلاں یہ کہہ رہا تھا۔ بھائی وہ جو کہہ رہا ہے جو بھی کہے کور کمیٹی کے بارے میں آپ نے اس سے پوچھنا ہے۔ باقی جو کور کمیٹی کی اندرونی معاملات، کور کمیٹی کا لائحہ عمل، جتنا کچھ بھی ہوگا، صرف اور صرف میں رپیٹ کر رہا ہوں، ایک خاکسار کا چینل اور ایک ہمارے پیارے بھائی سلیم جھمٹ صاحب کا چینل، ان 2 چینل سے آپ کو انفارمیشن ملے گی۔ باقی جتنی بھی باتیں ہوں گی، باقی جتنے بھی یوٹیوبر باتیں کریں گے وہ صرف اور صرف ہوائی فائرنگ کریں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے ہوائی فائرنگ کو سننا ہے یا پھر آپ نے جو ہے نا کور کمیٹی کی ریئل سٹوری کو، آپ نے جو ریئل لائحہ عمل اس کو سننا ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ انشاءاللہ جیسے ہی ہمیں ٹائم ملتا ہے سی او صاحب سے تو یہ 11 ممبران کور کمیٹی کے ملاقات کے لیے جائیں گے، اور پھر ملاقات کی جو اندرونی کہانی ہوگی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی۔ اور ہو سکتا ہے کہ اگر 15 سے پہلے ہمیں ڈیٹ نہ مل سکی ملاقات کی تو کوئی بات نہیں ہے، 15 کے بعد ہی جو ہے نا کوئی نہ کوئی ڈیٹ فکس کی جائے گی، تاکہ ہم جلد از جلد اس مسئلے کے حل کے لیے سی او صاحب سے ملاقات کریں اور ان کے سامنے اپنی تجاویز پیش کریں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔